یہ مقامات مقدسہ، یہ مقامات مقدسہ، اللہ والوں سے ہے جو وابستہ، ہے مقامات مقدسہ۔ یہی وہ جگہ تھی جہاں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے تشریف لائے۔ کہتا ہے مسافر سے یہ ہر نخل مدینہ، آرام ذرا لے لے، یہاں چھاؤں گھنی ہے، گھر سے کہیں اچھا ہے مدینے کا مسافر، یہاں صبح وطن شام غریب الوطن۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے، انشاءاللہ۔